Yeah, go ahead. Balloon پھلا لیجیے. We can fill the balloons with the air. اب آپ باندھ سکتے ہو. Now you can tie the knots. Balloons کی knot کو بند کر لیجیے, balloons کو tie کر لیجیے. میری instructions کے بنا کچھ نہیں کرنا. ایک ایک ٹوتھ پک, ایک ایک ٹوتھ پک سب کو دے دیجیے, ایک ساتھ پکڑ لیجیے اور سب کو دے دیجیے. ایک ہاتھ میں بلون ایسے کر لیجیے اور دوسرے ہاتھ میں ٹوتھ پک ایسے کر لیجیے. ویٹ فار مائی انسٹرکشن. ویٹ ویٹ ویٹ. بلون ایسے, ٹوتھ پک ایسے کر لیجیے. اوکے, جب سٹارٹ بولوں گا تب شروع ہوگا. کلیئر انسٹرکشن, آئی گیو یو ٹائم. دا مومنٹ آئی سے سٹارٹ, اس ایکٹیویٹی کے ختم ہونے تک, ٹائم کے ختم ہونے تک, جس کے ہاتھ میں بلون بچا ہوا, جس کے ہاتھ میں لاسٹ تک بلون بچا ہوا وہ ونر. جو لاسٹ تک اپنا بلون بچایا, جس کے ہاتھ میں لاسٹ تک بلون ہوا وہ ونر. 3 2 1 سٹارٹ. جس کے ہاتھ میں بلون بچا ہوا وہ ونر, جس کے ہاتھ میں بلون بچا وہ ونر, جس کے ہاتھ میں لاسٹ تک بلون بچا ہوا وہ ونر. کیئرفل. یس یس یس. کین یو انکریج اس؟ یس. ہے ٹائم, ہے ابھی ٹائم ہے, آرام سے. یس یس. جس کے ہاتھ میں بلون بچا ہوا وہ ونر. جس کے ہاتھ میں بلون بچا ہو وہ ونر. جیسے کھڑے تھے ویسے کھڑے ہوئے. کیا سوچا تھا ٹھاکر خوش ہوگا, سب آسی دے گا. میں نے اپنے انسٹرکشنز میں بولا تھا کہ جس کے ہاتھ میں بلون بچا ہو وہ ونر. میں نے کہیں پہ یہ بولا تھا کہ ایک دوسرے کا بلون پھوڑنا ضروری ہے. کیا کوئی سچویشن ہو سکتی تھی, کیا ایسی کوئی سچویشن ہو سکتی تھی کہ ہم سب جیت جاتے؟ کوئی سچویشن ہو سکتی تھی کہ ہم سب جیت جاتے؟ کیا کوئی سچویشن ہو سکتی تھی؟ کیا اگر کوئی کسی کا نہیں پھوڑتا, اگر کوئی بیلون نہ پھوڑتے, اگر کوئی کسی کا نہیں پھوڑتا, اگر کوئی کسی کا بیلون نہیں پھوڑتا تو ہم سب جیت جاتے. میں نے کہیں نہیں کہا کہ جیتنے کے لیے دوسرے کو ہرانا ضروری ہے. میں نے کہیں نہیں کہا کہ جیتنے کے لیے دوسرے کا نقصان کرنا ضروری ہے. لیکن ہماری سائیکالوجی ایسے ہی چلتی ہے, ہمیں لگتا ہے جیتنا ہے, اوہو جیتنا ہے تو کس کا نقصان کروں. جیسے ہی میں نے کہا جس کے ہاتھ میں بلون بچا ہوگا سب کے ٹوتھ پک ریڈی ہو گئے, کس کا پھوڑنا ہے. اور دیکھو کیسے چل رہے تھے, ایک کا پھوٹ گیا تیرا بھی پھوٹ گیا, آجا اس کا پھوڑتے, دو لوگ مل کے, ہاں تیرا بھی پھوٹ گیا وہ بچا, آجا اس کو ہراتے ہیں. یہی چیز ہوتی ہے, یہی چیز ہوتی ہے کمپنیز میں, یہی چیز ہوتی ہے گھروں میں, یہی چیز ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹیز میں, یہی چیز ہوتی ہے کنٹریز میں. ایک دوسرے کو ہرانے کے چکر میں ہم سب ہار جاتے ہیں, ایک دوسرے کو نیچے کرنے کے چکر میں ہم نیچے چلے جاتے ہیں, ایک دوسرے کو ڈیفیٹ کرنے کے چکر میں ہم ہار جاتے ہیں.